السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہی ہیں کہ آج کے اس ویڈیو میں ہم ایک مسنون دعا کو سیکھیں گے، لہذا آپ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں، اس ویڈیو کو لائک کر کے زیادہ سے زیادہ اپنے دوست احباب اور رشتہ دار کو شیئر ضرور کریں تاکہ ہمارے دوسرے مسلمان بھائی بھی مسنون دعا کو سیکھے، یاد کرے اور اس کی برکتوں کو حاصل کر سکے. محترم ناظرین، آج کے اس ویڈیو میں ہم سیکھیں گے جنازہ دیکھ کے پڑھنے کی دعا. جب بھی کسی مسلمان کا جنازہ دیکھے تو اس دعا کو پڑھے. سبحان الحج الذي لا يموت، سبحان الحج الذي لا يموت، سبحان الحج الذي لا يموت. ترجمہ: پاکی ہے اس ذات یعنی اللہ تعالی کو جو زندہ ہے جسے موت نہیں. محترم ناظرین، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.